12 बाब के अंदर सुनिएगा, गौर कीजिएगा। और फिर से कहता हूँ कि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। पहले लोग सुनते हैं और फिर देखते हैं और फिर बोलते हैं। जो सुनते नहीं, याद रखिए, वो देखते नहीं और फिर तुम बोलते भी नहीं। इसलिए बहुत जरूरी है कि पहले सुनना। और समझ लीजिए, जिसने सुन लिया वो बोलेगा भी जरूर। हालेलुया, वो बोलेगा भी जरूर। और जो सुनते नहीं है, बोलते नहीं है। इसलिए कि कलाम में लिखा है कि वो देखते हुए नहीं देखते और सुनते हुए नहीं सुनते, क्योंकि जहान की आंखों ने उन्हें अंधा कर दिया। जहान ने अंधा कर दिया। आए, बड़ा खूबसूरत एक हिस्सा है ये दानियल और उसके 12 बाब के अंदर। और ये 12 और 2 आयत के अंदर सुनिए, लिखा है, और जो खाक में सो रहे हैं उनमें से बथेरे जाग उठेंगे, बाज हयाते अबदी के लिए और बाज रुसवाई और जिल्लत के लिए। जो खाक में सो रहे हैं, यानी जो सो चुके हैं, जिसे हम क्या देखते मरते हैं, जो मरे हुए लोग हैं, एक वो है। और एक जो खुदावन में जो मरते हैं उसे हम कहते हैं तो खुदावन में सोए हैं। कि लोग जो दानियल बयान करता, मैं कलाम को बयान करने की मैं कोशिश करूंगा। इसे तनकीद से ना लेना, इसे ऐसे लेना कि जैसे आज कलाम के वसीले से खुदावन आज मुझसे ही बोल रहे हैं, मुझसे ही कलाम कर रहे हैं। अगर आप इस तरह लेंगे कि आज का कलाम मेरे लिए है क्योंकि आपने मांग लिया, और कलाम हमें सिखा रहा है, वो कह रहा है कि जो खाक में सो रहे हैं उनमें से बथेरे क्या होंगे, जाग उठेंगे। जब खुदा यीशु मसीह आएगा तो क्या होगा, जाग उठेंगे। कितने बथेरे, सारे नहीं। यहाँ पे बथेरे का जिक्र है क्योंकि उन्हें यह नहीं लिखा कि सारे, लेकिन बथेरे, लेकिन कुछ जागेंगे और कुछ नहीं जागेंगे। ये तैयारी है कि क्या हम जागेंगे कि नहीं। जो बथेरे जागेंगे, क्या उनमें सटाना है कि नहीं, होगा कि नहीं, ये फैसला है। ऐसा तो होना है, ये तो कलाम के अंदर लिखा है कि बाज हयाते अबदी के लिए और बाज रसवाई और अबदी जिल्लत के लिए। जो बथेरे जागेंगे उनमें से भी कुछ ऐसे हो जाएगा अबदी हयात के लिए, वो हमेशा की जिंदगी, वो फिरदौस में रहेगी, वो मसीह की गोद में रहेगी, वो आराम से रहेंगे। बाज ऐसे कि जिल्लत में रहेंगे। कुछ लोग अभी भी जिस्मानी जिस्म में रहते हुए वो जिल्लत और रसवाई के अंदर है, यहाँ भी है। और जब वो दोबारा जिएंगे तो तब भी वो जिल्लत और रसवाई के अंदर होंगे। और जो आज अबदी हयाती जिंदगी खुदा के साथ जोड़कर बसर कर रहे हैं, वो उस वक्त भी जब जिएंगे तो अबदी हयाती जिंदगी होगी। ये तो कलाम है ना, कलाम की भेद की बातें हैं। कलाम इसीलिए सुनाया जाता है, सुना जाता है, ताकि हमें क्या करना है, साढ़े को फैसला है। हम इस जिस्म के अंदर हम इनफरादी तौर पर अपने बाप के लिए नहीं, अपनी माँ के लिए नहीं, अपने बहन भाई के लिए, अपने खामन के लिए नहीं, बीवी के लिए नहीं, किसी रिश्तेदार के लिए, ये इनफरादी फैसला। हमें हर एक को अपना फैसला लेना है।
कभी नहीं होगा कि माँ मेरी दुआ कर दी थी अब सब नहीं ख्याल नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। बाप कर तक कोई मत नहीं, हर एक के लिए जो कलाम में लिखा है। कहने लगा, तीसरी आयत में कहता है, और अहले दानिश नूरे फलक की मानद चमकेंगे। एक और भी उससे उत्तम है भाई, आते बदी में भी एक दानिश है जो दानिशमंद है। और मैं यहाँ कह सकता हूँ कि दानिशमंद वो है जो कलाम पढ़ते हैं, जो बाइबल पढ़ते हैं, वो इस सदी के दानिशमंद हैं, जिसके लिए उसने कहा कि वो क्या करेंगे, नूरे फलक की मानद चमकेंगे। नूरे फलक यानी सितारों की मानद चमकेंगे। उस वक्त वो सितारों की मानद चमकेंगे। ये आज का कलाम है हमारे लिए। और जिनकी कोशिश से बथेरे साधक हो गए। कोशिश की है कभी किसी को आपके वसीले से किसी ने तौबा की है, आपके कहने से वो खुदा के घर में आना शुरू से कर दिया, आपने उसे कहा कि तू दुआ किया करे और वो कहे आपका दुआ करता हूँ, आपने उसे कहा मैं बाइबल पढ़ता हूँ, मैं पढ़ती हूँ, आप भी पढ़ा करें, वो आपको कह दो मैंने बाइबल पढ़ना शुरू कर, मैं बाइबल पढ़ता हूँ, मैं चर्च जाता हूँ। ये लोग कहते हैं जिनकी कोशिश से बथेरे साधक हो गए। अगर आपके वसीले से जरा चाबी मार के देख लेना, क्या मेरे वसीले कोई साधक हो गया, कोई बाइबल पढ़ रहा है, कोई दुआ कर रहा है, या कोई खुदा के घर में ही जा रहा है, तो यहाँ डिग्री है, जबरदस्त है। क्या लगा, सितारों की मानद अब्दुलबाद रोशन रहेंगे। वो अब्दुलबाद हमेशा वो रोशन रहेंगे। जिन्होंने कोशिश की उनके लिए है, आज का कलाम उनके लिए है। और अगर आपने ऐसा नहीं किया तो बड़ा फिक्र लगा है, बड़ी सोच की बात, हमें फैसला करना है। कई बार ऐसे सोचते हैं हमने तो खुद नहीं की, तो हम किसी से क्या करेंगे, हम तो खुद बाइबल में पढ़ते हैं, किसी को कैसे कहेंगे। याद रखिए, जरूरत तो वही करेगा जो खुद पढ़ता हो, दूसरे से वो करेगा दुआ किया करो जो दुआ करता हो, वही कहेगा जो खुद चर्च में जाता हो, वही कहेगा कि चर्च जाया करो, मैं भी जाता हूं, चलो मैं आपको लेकर जाता हूं चर्च में। ये है अबदी जिंदगी, ये है अबदी हयाती, ये है नूरे फलक की मानद चमकना, यह सितारों की मानद चमकना। खुदा यीशु मसीह ने इसीलिए अपनी जान दी, क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। इतनी बड़ी निजात से गाफल रहकर हम क्यों कर बच सकते हैं। निजात इतनी बड़ी है और गफलत उससे भी बड़ी है। हमें आज कलाम मुकद्दस में से उन लोगों के बारे में आज बड़े कलाम मुकद्दस में से मैं बयान करना चाहता हूँ कि कलाम मुकद्दस में कम से कम जो आप बड़े मौजज़ात हैं, तकरीबन 7 मौजे जो खुदावंद यीशु मसीह ने बड़े बड़े नामवर मौजे किए, मौजज़ात तो अनगिनत की है कि अगर बाइबल के अंदर दर्ज किए तो किताबों में जगह ही ना लगी। इन्हें मौजे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से हुए। लेकिन उन मौजज़ात में से आज हम कलाम मुकद्दस में से एक मौजज़ा जो खुदावंद यीशु मसीह ने किया, आज हम उस मौजे को सुनेंगे भी। और जब हम सुनेंगे तो मेरी दुआ है कि उस
मौजे को आप यीशु मसीह नासरी के नाम से देखना भी शुरू करोगे। हालेलुया। अपनी जिंदगी के अंदर, अपने कामों के अंदर, अपने घरों के अंदर। और जब उस मौजे को रिसीव करोगे तो मेरा ईमान है कि आपके घरों के अंदर इस 27 मौजे होनी शुरू हो जाएंगे। जोरदार ताली बजाइए। 7 मौजे, हर मौजदा आपकी जरूरत है। हर मौजे के अंदर आपके लिए मौजा छुपा हुआ है। लेकिन जब आप मौजज़ात को पढ़ेंगे, जब आप मौजज़ात को सुनेंगे, जब आप उन मौजज़ात का बयान करेंगे, जब उन मौजज़ात को आप लोगों को सुनाएंगे, तो तब वो मौजज़ा आपका हो जाएगा, वो मौजज़ा आपका हो जाएगा। ये कलाम मुकद्दस में से मरकज़ की इंजील उसका 2 बाब बड़ा खूबसूरत मौज़ा है। मैं पढ़ूंगा, सुनिएगा। और मेरा ईमान है कि इस मौज़े के वसीले से आज आप में से कोई इस्तिशना नहीं जाएगा, कोई खाली नहीं जाएगा, बल्कि आने वाले दिनों के अंदर आप नूरे फलक की मानक चमकने वाले बनोगे। और आपके वसीले से बहुत सारे घराने क्या करेंगे? नूरे फलक की मानक चमकेंगे। आमीन। और आप गवाही दोगे इस बात के लिए। सुनिएगा, कलाम में लिखा है, बाइबल के अंदर ये हेडलाइन है इसकी, यीशु एक मफलूज को शिफा देता है। इसको शिफा देता है मफलूज, मफलूज जो चल नहीं सकता, जो बेड पे है, 4 पाई पर पड़ा हुआ है। आज हम सीखेंगे कि हुआ क्या था। अगर वो बीमार बेड पर था तो बेड पे घर पे ही होते, घर पे ही बेड पर पड़े होते, वो मफलूज है। तो यहां ये मौजज़ा हुआ, ये उन लोगों ने किया कि नूरे फलक की मानद जो चमक रहे थे, चमकते हैं, ये जो अहले दानिश है, खुदा उनके वसीले से मौजज़ात करता है। वो कल भी करता था, वो आज भी करता है, वो आज भी करते हैं। वो अहले दानिश घरों के अंदर है। कोई बेटी की सूरत में है, कोई बेटे की सूरत में है, कोई बाप की सूरत में है, कोई माँ की सूरत में है, कोई रिश्तेदारों की सूरत में है, कोई खातों की सूरत में, कोई ना कोई है, कोई ना कोई है जिसने आपकी जिंदगी के अंदर मौजज़ा किया है। कोई ना कोई तो है जिसके वसीले से आज आप चर्च के अंदर बैठे, आज आप कलाम सुनने को कोई है। यहाँ भी हम देखते हैं कोई था। कलाम के अंदर लिखा है कि कई दिन बाद जब वो कुफरनहूम में फिर दाखिल हुआ तो सुना गया कि वो घर में है। खुदावंद यीशु मसीह कई दिनों के बाद गलील में था, यहूदिया में था, लेकिन कलाम में लिखा कि वो कुफरनहूम में था। खुदावंद यीशु मसीह कलाम में बड़ा खूबसूरत बयान करते हैं कि नबी अपने घर में इज्जत नहीं पाता। ये कलाम खुदावंद ने कहा कि नबी अपने घर में इज्जत नहीं पाता, इसलिए वो नासरत और गलील में से निकलकर कुफरनहूम में आया। और कुफरनहूम के अंदर खुदावंद यीशु मसीह ने ये मौजज़ा दिखाकर अपने नाम को चला दिया। हालेलुया। और कलाम में लिखा है कि फिर इतने आदमी जमा हो गए कि दरवाजा के पास भी जगह ना रही, और वो उन लोगों को कलाम सुना रहा था। खुदावंद यीशु मसीह क्या कर रहा था? कलाम सुना रहा था। याद रखिए, कलाम मुंह के जरिए से इरशाद होता है और कानों से सुना जाता है। और लोग क्या कर रहे थे? कलाम को क्या कर रहे थे? सुन रहे थे। कौन सा तब होता है कि जब कोई लोग गौर से खुदा के कलाम को सुनते हैं, तो फिर मौजज़ा उनके जिस्मों के अंदर, उनकी बॉडी के अंदर मौजज़ा होना शुरू होता है। चाहे कितनी भी लाइलाज बीमारियां हों, और वो शिफा पा जाती है।
لیکن سننا ضرور ہے. آپ بھی سنیے اور میرا ایمان ہے کہ آج کے کلام کے وسیلے سے آپ کو شفا بحالی ملے اور وہ زندگی میں جو رکے ہوئے کام ہے وہ سب ہونا شروع ہو جائے. آمین. لکھا کلام میں اور لوگ ایک مفلوج کو 4 آدمیوں سے اٹھوا کر اس کے پاس لائے. خدا میں یسوع مسیح جس گھر کے اندر وہ بلا سکو ہے. خدا میں یسوع مسیح سب گھروں میں نہیں جاتا. جڑے اپنے دروازے کھول دینے یسوع گھر سے جانے. یہ اس گھر کے اندر خدا میں یسوع مسیح کفر نخوم کے اندر بیٹھا. جب لوگوں کو معلوم ہوا کہ اس گھر کے اندر خدا میں یسوع مسیح آیا ہے, اس گھر کے اندر مسیح ہے, بہت سارے ایسے گھر اور گھرانے ہیں اور لوگوں کے ٹارگٹ کے اندر ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اس گھر کے اندر برکت ہے, وہاں خادمہ رہتی ہے, وہاں خادم رہتے ہیں, وہاں بڑی برکت ہے, وہاں لوگ اس کے گھر میں جایا کرتے ہیں, وہاں برکت ہوتی ہے. یہ بھی وہ گھر تھا کہ جہاں مسیح تھا اور پھر لوگ وہاں پر کلام سننے کے لیے غرض سے گئے. کچھ لوگوں کو معلوم پڑا کہ مسیح وہاں ہے. وہ لوگ جن کو پتا تھا کہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے معجزات ہوتے, بہت سارے لوگوں نے تردد کیا, فکر کیا اور ان کو معلوم پڑا کہ ہمارے خاندان کے اندر, ہمارے شہر کے اندر ایک شخص کیا ہے, مفلوج ہے, فالج ہے, بستر پر پڑا ہوا ہے. اور کیا ہوا, کچھ لوگوں نے 4 آدمیوں سے اسے اٹھوایا. لکھے کلام کے اندر وہ اس کو اٹھا کر وہاں لے گئے جہاں خداوند یسوع مسیح کلام سنا رہا تھا. ہاللویا. میں کہتا ہوں کہ وہ اہل دانش ہیں, وہ لوگ اہل دانش ہیں, ان کے پاس تھی دانش, انہوں نے کہا نیچرل مسیح کو نیچرل. آج بھی بڑی ضرورت ہے, ماں کو بھی باپ کو بھی چاہیے اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو, اپنے رشتے ناتوں کو لے کر چلیں کہ چلو سنڈے والے دن چلو خدا کا کلام سنیے. ان لوگوں کو بھی جو بیمار ہے ان کو بھی لے کر جائیں, ان کو بھی بلائیں کہ چلو خدا کا کلام سنیں, آپ کو شفا ہوگی, آپ کو رہائی ہوگی, آپ کے زندگی میں جو رکے ہوئے کام ہیں وہ ہونے شروع ہو جائیں گے. اے جی اہل دانش, کہ وہ ہیں جو ستاروں کی مانند عبدالآباد چمکتے ہیں, وہ ایسا کرتے ہیں. یہاں پر وہ 4 آدمی اہل دانش جو ستاروں کی مانند چمکنے والے تھے, انہوں نے یہ کام کیا. اور لکھے کلام کے اندر 4 آدمیوں اٹھوا کر اس کے پاس لائے, اور جب وہ بھیڑ کے سبب سے اس کے نزدیک نہ آ سکے تو انہوں نے اس کی چھت کو جہاں وہ تھا کھول دیا اور اسے ادھیڑ کر اس چارپائی کو جس پر مفلوج تھا لٹا دیا. کافی مشکل کام پیش آیا. شفا کے لیے جب وہ لے کر آئے, اتنی رش تھی, اتنی بھیڑ تھی کہ کیا کہ وہ لوگ اندر نہیں آ سکتے تھے, راستہ بند ہو گیا تھا اور منجی انہوں نے باہر رکھ دی تھی. لیکن دانش مند تھے, حکمت والے تھے, دنائی والے تھے, پاک روح سے بھرے ہوئے تھے. وہ کہہ رہے آج جیسا خالی نہیں جانا, یہ مفلوج کیا کرے گا, چل کر جائے گا, یہ شفا دے گا, کیونکہ اس کے ساتھ کلام سنانے کے ساتھ ساتھ شفا والی قدرت اور روح بھی خداوند یسوع مسیح کے ساتھ وہ کام کرتی تھی. ان کا ایمان تھا. انہوں نے کیا کیا کہ اس گھر کی چھت کو کھول دیا, چھت پہ چڑھ گئے. اور میں کہہ رہا ہوں کہ گھر والوں نے بھی کوئی نہیں روکا, کوئی آپشن نہیں کر لکھا. ان دنوں ایسی میں کہتا ہوں اس طرح کی جھونپڑی نماز چھتیں ہوں گی جس کو کھولنا آسان ہوگا. انہوں نے اس کو کھول دیا اور کھول کر چھت سے ٹھیک اسی جگہ پر جہاں خداوند یسوع مسیح کلام سنا رہے تھے وہاں پر ٹھیک اس کو اتار دیا. اس کو کلام میں جو لکھا ہے اب سنیے گا کہ ہوا کیا. ہوا یہ کہ یسوع نے ان کا ایمان دیکھ کر مفلوج سے کہا, بیٹا
تیرے گناہ معاف ہوئے. معاملہ سارے کلیئر ہو گیا. اگر وہ مفلوج تھا، 4 پر پڑا تھا، کئی سالوں سے پڑا تھا، لیکن کسی کو معلوم نہ ہوا، نہ اس مفلوج کے ماں باپ کو پتہ چلا کہ ساڈا بیٹا مفلوج کیوں ہے، نہ رشتے ناتوں کو پتہ چلا کہ مفلوج کیوں ہے، نہ جو لائے تھے ان کو بھی معلوم نہیں تھا کہ یہ مفلوج کیوں ہے، یہ 4 پر کیوں پڑا ہوا ہے. لیکن وہ جانتا تھا جو دلوں اور گردوں کے بھید جاننے والا خدا تھا، وہی جانتا تھا. وہ بھید اس وقت کھلا. خدا یسوع مسیح نے کچھ بھی نہیں کہا، صرف ایک بات کہی. مفلوج سے کہتا ہے تیرے گناہ معاف ہوئے. ہاللویا. چھٹ کبھی کبھی ایسی بیماریاں ہوتی ہیں جو گناہوں کے سبب سے لگ جاتی ہیں. گناہ کے سبب سے جب ہم خدا کا گناہ کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، مختلف قسم کی ایسی بیماریاں لگ جاتی ہیں. اس دور کے اندر بھی ایسی بیماریاں ہیں، اور جب ہم ہاسپٹل جاتے ہیں تو چیک اپ کرتے ہیں تو ڈاکٹر بڑے بڑے ٹیسٹ لکھ کے دے دیتے ہیں، کہتے ہیں یہ ٹیسٹ کراؤ. اس کے بعد 5,000 10,000 بہت سارا پیسہ خرچہ. اس کے بعد بھی ڈاکٹر کہنا سمجھ نہیں آتی کہ آپ کو کیا بیماری ہے. وہ ڈاکٹروں کو بھی سمجھ نہیں آتی اس بیماری، کیونکہ ڈاکٹروں کے پاس گناہوں کی بیماری کا علاج نہیں ہے. ان کے پاس گناہوں کی بیماری کا علاج نہیں ہے. اگر علاج ہے تو پھر یسوع المسیح ناصری کے پاس ہے، خدا کے بیٹے کے پاس. اس کے لیے زوردار تعریف ہو جائے. اس کے پاس علاج ہے نا. اگر آپ اس کے پاس آئیں گے تو پھر اقرار کریں گے، سمجھ آنی چاہیے. اگر توبہ نہیں کی، اگر بپتسمہ نہیں لیا، اگر راست بازی کو پورا نہیں کیا، اگر آپ کلام کو نہیں پڑھتے، اگر آپ خدا کے گھر میں نہیں رہتے، اگر آپ شکر گزاری ہدیہ جات خداوند کے حضور میں نہیں لاتے، تو پھر ہے نا مسئلہ تو ہے. یہاں ایک بات خداوند یسوع مسیح نے واضح کی کہ لگیاں بیماریاں گناہ کی وجہ سے، لگی بیماری گناہ کی وجہ سے. یہ ایک تحقیق ہے جو کلام مقدس میں ہم سیکھتے ہیں، اور سیکھتے تب ہیں جب ہم کلام کو پڑھتے ہیں، اور سیکھتے تب ہیں جب اس کے معجزات کو سنتے ہیں. سننا اچھی بات ہے، سنا کریں کلام کو. کہنے لگا ہوا کیا، آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں. مگر وہاں بعض فقیہ جو بیٹھے تھے وہ اپنے دل میں سوچنے لگے کہ یہ کیوں ایسا کہتا ہے، یہ کفر بکتا ہے، خدا کے سوا گناہ کون معاف کر سکتا ہے. بہت سارے لوگ بھی آج بھی چرچز میں ایسے بیٹھے ہوتے ہیں، ان کو کلام ناگزیر گزرتا ہے، ان کو کلام اچھا نہیں لگتا. ان کو اس لیے کہ گناہ کے سبب سے کلام اثر نہیں کرتا. ایسے بھی لوگ ہوتے بیٹھے تھے لوگ کہنے لگے کفر وقت ہے، ایسے کوئی گل ہی نہیں، اسی دوائی کھانا میں ٹھیک ہو جائیں گے، ڈاکٹر ساڈا علاج کرے گا، ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن کلام تحقیق کر رہا ہے اس بات کی، جو مفلوج تھا، جو چل نہیں سکتا تھا، جو 4 پائی پر پڑا تھا، اس کی یہ تحقیق ہو گئی، تفتیش ہو گئی، اور ابن آدم داؤد نے اس بات کو سامنے رکھ دیا کہ تیری بیماری جڑی ہے گناہ کے سبب سے. یہاں جب آگے بڑھتے ہیں تو ہوا کیا، جب خدا یسوع مسیح نے کیا، اور اس مفلوج نے نہیں بلکہ جو 4 آئے تھے، خداوند نے اصل میں اس کے ایمان کو دیکھا. وہ 4 لوگوں کے ایمان کو دیکھا. وہ کئی جو لوگ لے کر آئے تھے ان کو دیکھا. کدی کدی خدا ماں اور باپ جڑے اپنے بچوں واسطے دعا کرتے انہوں کی خاطر بھی کرتے ہیں، ان کے لیے بھی کہ جب ماں دعا کرتی ہیں گھٹنے کے بند ہو گئے، دعا کرتی ہیں جو مائیں، ان کے بچے کبھی رسوا اور کبھی ذلیل نہیں ہوتے، ان کے بچے کبھی بھی نہیں ہوتے.
نہ رسوا ہوتے ہیں نہ ذلیل ہوتے ہیں، کیونکہ ان کی مائیں جانتی ہیں۔ یہاں یہ 4 لوگ جانتے تھے کہ آج کیا ہوگا، اور کلام کے اندر لکھا ہے اور فیل اور یسوع نے اپنی روح سے معلوم کر کے کہا کہ وہ اپنے دلوں میں یوں سوچتے ہیں۔ ان سے کہا تم کیوں اپنے دلوں میں سوچتے ہو؟ اپنے دلوں میں سوچ لینے لو، اپنے صبر کے اندر، اپنے خیالات کے اندر وہ سوچتے رہتے ہیں، سوچتے رہو گے، یاد رکھیے تو کچھ نہ ملے گا۔ جو سوچتے رہو گے تو کچھ نہیں ملے گا، اور جب آپ فیصلہ کرو گے کہ ہاں مجھے ضرورت ہے کہ میں شخصی طور پر اپنے ان گناہوں کی معافی مانگوں یسوع مسیح ناصری کے نام سے، اور جب معافی ہو جاتی ہے تو پھر بحالی اور پھر سرفرازی آ جاتی ہے۔ پھر کلام میں لکھا ہے کہ پس توبہ کرو تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں اور خداوند کے حضور سے تازگی کے دن آئیں۔ پھر تازگی آ جاتی ہے جب گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے، جب لوگ اقرار کرتے ہیں۔ جب جو کوئی اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے وہ کامیاب نہ ہوگا، اور جو اس کا اقرار کرتا ہے اس پر خدا کی رحمت ہے۔ خدا کی رحمت کو قبول کیجیے اور اس کی رحمت کے لیے زوردار تالی بجائیے، زوردار تالی بجائیے۔ کتنی بڑی تعلیم اور بڑی برکت آپ کی ہوئی، کتنی بڑی تعلیم، کتنی بڑی آپ کی شفا ہوئی، اور آپ آنے والے چڑھے بڑی بڑی گواہیوں کے ساتھ لوٹ کر آنے والے بنو گے۔ ہاللویا، ہاللویا۔ ہونے کا آسان کیا ہے؟ مفلوج سے کہنا کہ تیرے گناہ معاف ہوئے، یا یہ کہنا کہ اٹھ اور اپنی چارپائی اٹھا کر چل پھر، لیکن اس لیے کہ تم جانو کہ بنی آدم کو زمین پر گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے۔ گناہ جو نہیں معاف ہوئے گا جڑا اقرار کرے گا اور جڑا اپنے آپ کو پیش کرے گا، کہے گا میں چاہتا ہوں کہ خدا یسوع مسیح میرے گناہوں کو معاف کرے تاکہ میں شفا ہوں۔ یاد رکھیے شفا تب تک نہیں ہوتی کہ کلام کے مطابق ہم نے سیکھ لیا کہ جب وہ معافی نہیں ہوتی گناہوں تب تک آپ کو شفا ملتی نہیں۔ رولتے رہو گے جب تک توبہ نہیں کرو گے، کہتے جب تک توبہ نہیں کرو گے تو تم خدا کی بادشاہی میں ہرگز داخل نہیں ہو سکتے۔ اور نور فلک کی مانند، نور فلک کی مانند چمکیں گے، اس ستاروں کی مانند چمکیں گے جن کی کوشش سے بتھیرے صادق ہو گئے۔ آج آپ کے پاس فیصلہ ہے، اگر آپ کے وسیلے سے کوئی صادق نہیں ہوا، آپ کے وسیلے سے کسی نے توبہ نہیں کی، آپ نے کسی کو وہاں پر نہیں لے کے کہ وہ کلام پڑھے، آپ نے کسی کو خدا کے گھر میں نہیں لے کر آئے، تو پھر ستاروں کی مانند کی چمک رہے ہیں، ان میں کوئی حصہ نہیں ہے، کوئی بہرا نہیں ہے۔ یہ تو کلام ہے، کلام کبھی بھی بے تاثیر نہیں لوٹتا، وہ اثر دکھاتا ہے۔ میری دعا ہے آج کا کلام آپ کی زندگی کے اندر، آپ کے گھرانوں کے اندر اثر دکھائے، اور آپ کے گھرانوں کی زندگیوں کے اندر خداوند آج اس کلام کے وسیلے سے 100 گنا برکت دے،